خبر شامل کرتے ہیں تاندلہ والا سے. تاندلہ والا میں چودھری ندیم چیئرمین وزیر اعلیٰ شکایت سیل کا تاندلہ والا میں آٹا سیل کا دورہ. تاندلہ والا چودھری ندیم چیئرمین وزیر اعلیٰ شکایت سیل فیصلہ آباد نے تاندلہ والا میں عوام کی شکایات پر سستا رمضان بازار سے لگائے گئے آٹا سیل کا دورہ کیا. چودھری ندیم نے وہاں موجود عوام کی شکایت سنی اور ان کو جلد حل کرنے کا حکم دیا. عوام کی شکایت پر چودھری ندیم نے انتظامیہ کو حکم دیا کہ ایک سے زیادہ آٹے کا تھیلا لے کے